जनरल मोहम्मद आतिफ मुश्तबा साहब, IGFC बलोचिस्तान साउथ मेजर जनरल बिलाल सरफराज साहब, ऑनरेबल प्रोविंशियल मिनिस्टर्स और FC के मेरे जितने लोग सामने बैठे हैं जो मुझे सुन रहे हैं, सबको मेरी तरफ से, पंजाब के अवाम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे लिए आज यहाँ पे आना FC हेडक्वार्टर्स में मेरे लिए एक एजाज़ से कम नहीं, मेरे लिए एक ऑनर से कम नहीं। और मैं आपको नहीं बता सकती कि मेरे दिल के इस वक्त एहसासात क्या हैं, मेरे इमोशंस क्या हैं। मैं IGFC साहब का, मैं चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने आज मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं अपनी आंखों से आके ये इतना जो जज्बा है, इतनी पाकिस्तानियत है, इतनी मुश्किलात के बावजूद जिस तरह आप लोग मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, अपने वतन अजीज़ के लिए लड़ रहे हैं, मैं दिल की गहराइयों से अपनी तरफ से, नवाज शरीफ साहब की तरफ से जिनको बलूचिस्तान से खुसूसी मोहब्बत है, और पंजाब के अवाम की तरफ से न सिर्फ ये कि मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपकी बहादुरी को सलूट करती हूँ, और मैं आपको आज ये कहने आई हूँ कि बलूचिस्तान तन्हा नहीं है, बलूचिस्तान अकेला नहीं है, पंजाब हर लम्हा बलूचिस्तान के साथ खड़ा है। मुझे चंद माह पहले जब ये पता चला कि फ्रंटियर कोर को, FC को ज़रूरत है फंड्स की अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, तो मुझे ये कहा गया कि हमें 10 बिलियन की ज़रूरत है, तो उसमें से पंजाब जितना भी कंट्रीब्यूट करना चाहे वो कर ले। तो मुझे उस वक्त मैंने फ़ैसला किया कि ये कोई एहसान नहीं है, ये कोई फेवर नहीं है। मैंने इनको कहा कि जो 10 का पूरा 10 बिलियन की जो अमाउंट है वो हम देंगे, ताकि ना सिर्फ आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो, बल्कि आपकी जो एक एक जान है वो कितनी कीमती है और मुझे कितनी प्यारी है। आपकी सलामती, आपकी वेलबींग, आपकी सेफ्टी, क्योंकि आप मेरे लिए लड़ रहे हैं, आप अवाम के लिए लड़ रहे हैं, इस धरती के लिए लड़ रहे हैं, इस मुल्क के लिए लड़ रहे हैं और अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। अभी मैं जब शुहदा के उधर खराज तहसीन पेश करने गई तो मैंने शुहदा की लिस्ट देखी, 1000 के करीब शुहदा हैं, और वो लिस्ट अभी ख़त्म नहीं हुई। 5 फरवरी को जब कश्मीर डे था तो मैं एक शहीद के घर गई लाहौर में। उस शहीद, जो उसका नाम अली था, कैप्टन मोहम्मद अली कुरैशी, तो वो बलूचिस्तान में लड़ते लड़ते शहीद हुए थे। तो जब मैं उनके घर गई, उनकी यंग वाइफ थी, उसको मैं मिली। पता नहीं वो अपने आप को किस तरह कंपोज करके बैठी हुई थी। घर के एक एक कोने में उस शहीद की याद बिखरी हुई थी, और उनका जो ड्राइंग रूम था, छोटा सा ड्राइंग रूम था, जो उनका सिटिंग एरिया था, उसमें कोई डेकोरेशन नहीं थी। सारी डेकोरेशन कैप्टन अली शहीद की जो बिलोंगिंग्स थी, उसकी जो कैप थी, उसकी जो टोपी थी, उसकी जो यूनिफॉर्म थी, उसके जो मेडल्स थे, वो सारे उस तरह डिस्प्लेड थे। और उसकी 2.5 साल की बच्ची थी जो मुझे वो तस्वीर उठा के लाई। उसने तस्वीर मुझे दिखाई, उसने कहा ये मेरे बाबा की तस्वीर है, और जिसको अभी सही तरह से बात भी करनी नहीं आती थी। और फिर वो अपने बाबा की कैप उठा लाई, उसने वो मुझे दिखाई, उसने वो अपने सीने से लगाई हुई थी। तो मैं जब उसको देखा तो मुझे ये एहसास हुआ, जब मैं उनकी फैमिली से मिली तो मुझे ये एहसास हुआ कि ये क्या जज्बा होता है, ये कितनी बड़ी कुर्बानी है। हम कहते तो हैं शुहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हैं, लेकिन जब तक अपनी आंखों से ना देखो, और अभी भी आंखों से देख के भी, मैं ऑनेस्टली, अभी IGFC साहब मुझे बता रहे थे, हम सब ने देखा कि इनके घर पे अटैक हुआ, इनकी वाइफ, इनकी ज़ौजा जो है वो ज़ख्मी हुई। इतनी बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ। और जो जब हम लैंड कर रहे थे, मैं पहले भी जब कोयटा आई थी
تو بلوچستان کا جو ٹرین ہے، جو رگڈ ٹرین ہے، جو ماؤنٹینس ٹرین ہے، اور پھر موسم ہے یہاں پر سخت، اتنے لمبے لمبے راستے ہیں. سب سے آبادی میں یہ چھوٹا صوبہ ہے، لیکن جیوگرافکلی اس کی اتنی بڑی ایکسپینس ہے، اتنا اس کا بڑا اسپریڈ ہے کہ ہمیں آپ کی مشکلات کا اندازہ بھی نہیں ہے. اور بیسک جو فنکشنز ہیں ڈیلی، جیسے ابھی ویڈیو جو ہم دیکھ رہے تھے اس میں دیکھ رہی تھی کہ جعفر ایکسپریس جو ہے اس کی ڈیلی کی جو آپریشنز ہیں وہ بھی ایک کتنا اپ ہل ٹاسک ہے. اس کے لیے بھی کس طرح ایف سی جو ہے اپنی ذمہ داریاں ادا کرتی ہے. اور میں پاکستان آرمڈ فورسز، ان کی جتنی بھی قربانیاں ہیں، شہداء کی جو قربانی ہے، آج جس جذبے کے ساتھ، جس بہادری کے ساتھ وہ لڑ رہے ہیں اور اپنے وطن عزیز کو سیکیورٹی، سیفٹی پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ ہم آرام سے سوئیں، میں آرمڈ فورسز کی، افواج پاکستان کی قربانیوں کو پنجاب کے عوام کی طرف سے، اپنی طرف سے میں سلوٹ کرتی ہوں. میں ایف سی کی قربانیوں کو، آپ کے جذبے کو، آپ کی بہادری کو، آپ کی اسٹیڈ فاسٹنس کو میں سلام کرتی ہوں. اور سوچتی ہوں کہ یہ کیا جذبہ ہوگا، کتنی ماؤں نے اپنے جوان بیٹے جو ہیں وہ اس دھرتی کے اوپر قربان کیے ہیں. اور اس پہ وہ آج بھی میں دیکھتی ہوں، جب میں شہداء کی فیملیز سے بات کرتی ہوں تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ کتنا بڑا دل اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے، کتنا بڑا پہاڑ کی طرح، چٹان کی طرح کا حوصلہ ان کو اللہ تعالیٰ نے دیا کہ یہ کچھ سے تو میں نے یہ بھی سنا ہے کہ میرا ایک بیٹا قربان ہوا ہے پاکستان پہ، اگر میرے 2 بیٹے اور ہیں، یہ میرے خود سنا ہے، میں ایک شہید کے گھر گئی، اس نے کہا میرے 2 بیٹے اور ہیں، اگر یہ بھی پاکستان پہ قربان ہو جائیں تو میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھوں گی. میں بھی ماں ہوں، مجھے اندازہ ہے میرا بیٹا اگر گھر دیر سے آئے تو مجھے فکر ہو جاتی ہے کہ وہ کہاں رہ گیا. تو اس طرح ماؤں نے اپنے بیٹے ادھر بھیجے ہوئے ہیں بارڈرز پہ لڑنے کے لیے. اور کتنے ماؤں کے بچے، والدین کے بیٹے، کتنی جو خواتین ہیں ان کے جو سہاگ ہیں، کتنے بچے ہیں ان کے جو باپ ہیں، وہ شہید بھی ہوئے ہیں اور لڑ بھی رہے ہیں. آنیسٹلی میں جتنی آپ کی تعریف کروں، جتنی آپ کا حوصلہ بڑھاؤں، جتنی آپ کو شاباش دوں، جتنا آپ پہ فخر کروں، کم ہے. اور مجھے ابھی آئی جی ایف سی صاحب بتا رہے تھے کہ آئی ایف سی میں ماشاء اللہ خواتین جو فیمیل سولجرز ہیں، لیڈی سولجرز ہیں، وہ بھی سینکڑوں کی تعداد میں، اور وہ بھی لڑنے میں، اپنے وطن کی رکھوالی کرنے میں وہ کسی سے کم نہیں ہیں، اور ہر جگہ ہر محاذ پہ ساتھ ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ میرے لیے ایک بہت خوشائن بات ہے. ہم نے بھی پنجاب میں ہر جگہ خواتین اپنا پورا رول پلے کر رہی ہیں. بارڈر جو ملٹری جو بارڈر پولیس ہے اس میں بھی ہم نے ابھی بارڈر فورس میں خواتین شامل کی ہیں، اور وہ ایسے علاقوں سے ہیں جہاں خواتین کبھی آگے بڑھ کے پہلے باہر نہیں نکلتی تھی. تو میرے لیے وطن کی جو بیٹیاں ہیں، پاکستان کی جو بیٹیاں ہیں، وہ خدمت میں، پاکستان کی حفاظت میں وہ کسی سے کم نہیں ہیں اور شانہ بشانہ چل رہی ہیں. میرے لیے اٹ میکس می ریئلی پراؤڈ. میں ابھی آئی جی ایف سی صاحب کو کہہ رہی تھی کہ کوئی دشمن، کوئی پاکستان کا بدترین دشمن، کوئی مخالف ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اگر ہم اندر سے ایز اے نیشن، ایک قوم، ہم اندر سے یوں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہوں، جس کو بیان المرصوص کہتے ہیں. اگر ہم، چاہے وہ بلوچستان کے عوام ہوں، بلوچستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، سندھ کے عوام ہوں، سندھ کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، خیبر پختونخوا کے عوام ہوں، خیبر پختونخوا کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، پنجاب کے عوام ہو، پنجاب کی لیڈرشپ ہو، چاہے وہ فیڈریٹنگ یونٹس ہو، آزاد جموں کشمیر ہے یا گلگت بلتستان ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہے، جب تک سب ایک یونٹ کی طرح، ایک ملک کی طرح، ایک قوم کی طرح جب تک ہم اکٹھے رہیں گے، کوئی دشمن ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا. اور آج جب میں یہ دیکھ رہی تھی تو مجھے یہ احساس ہو رہا تھا کہ دشمن بہت تیاری کے ساتھ آیا، دشمن بہت اسٹریٹجی کے ساتھ آیا، اور وہ بڑا اسٹریٹیجکلی ہمارے ملک میں اٹیک کر رہا ہے، ہمارے ملک کو کمزور کی سازش کر رہا ہے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ سیاہ کو سیاہ کہا جائے اور سفید کو سفید کہا جائے. کوئی گرے ایریا
نہ عوام کے مائنڈ میں ہونا چاہیے، نہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے، اور ایک انڈسکریمنیٹ فیصلہ ہونا چاہیے اور اس پہ پھر عمل درآمد ہونا چاہیے جو پاکستان کو کمزور کرتا